بڑا کم تھے گیا، لیکن انیس خیال خاطر احباب چاہیے حضرت، انیس ٹھیس نہ لگ جائے نہ آگینوں کو، یہ چھوٹے چھوٹے آگینے ہیں نا، ان کو ٹھیس نہیں لگنا چاہیے، بچوں کو نہیں لگنا چاہیے۔ بیٹے دو شعر پڑھ لو، بسم اللہ، مفہوم آئی لے گیا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به جلدی جنت ملے گی، تو اس نے کہا کہ ابو جان کب ملے گی جنت؟ تو میں نے کہا مرنے کے بعد۔ وہ کہنے لگے کہ مرنے کے بعد؟ میں نے کہا کہ بڑا ادھار کا سفر ہو گیا، ایک تو مرنے سے اتنا لگتا ہے، اور پھر ایک بچہ یہ سوچے کہ مجھے جو کچھ ملے گا مرنے کے بعد ملے گا۔ میں نے کہا نہیں، مرنے کے بعد تک جو ملے گا سو ملے گا، اگر سچ بولیں گے تو یہ زندگی بھی اچھی گزر جائے گی، اگر نماز پڑھیں گے تو یہاں کے اللہ عظیم ماں باپ خوش ہوں گے یہاں کے۔ تو اب میں نے تو ان بچوں سے باتیں کر کے اپنا رخ بدل دیا ہے۔ مثلا یہ کہ نہیں، ایک پہلو تو ہے، موت کا ذکر کرنا چاہیے، موت سے ڈرنا چاہیے، عذاب سے ڈرنا چاہیے، ایک مرنا ہے، زندگی بعد موت ہے، فنا ہے، فنا ہے۔ اور ایک یہ طریقہ ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ ہمیں ایک اور زندگی کی طرف جانا ہے، ایک زندگی کی طرف جانا ہے، زندگی کی طرف، ایک اور زندگی کی طرف جانا ہے، اور جس نے یہ ہمیں زندگی دی ہے وہ اس لیے نہیں دی ہے کہ اس کے بعد ہمیں مارے پیٹے اور عذاب دے، اسے کیا ہوتا ہے، میں تم کو عذاب دے کے کیا کروں گا؟ یہاں نشاط میں انہوں نے کہا، پاپا نے بتائی اللہ راضی کیسے ہوگا؟ میں نے کہا پہلے لیول پہ یہ بتاؤ کہ وہ راضی ہے یا ناراض ہے۔ وہ تو راضی، تو ناراض تو ہم کرتے ہیں، اس نے ناراض ہو کے زندگی دی ہے، اس نے وہ ناراض ہے صبح اٹھاتا ہے، یہ محفل دی ہے ناراض ہو گئی تھی، وہ راضی ہے، یہ دلوں میں بات باندھ لے، اللہ ہم سے راضی ہے، ہم اسے ناراض کر دیں، کریں اب ہو گئے، جناب میں کیا کر سکتا ہوں،
गुनाह हो गए, गलती हो गई, तो उसने कब कहा है कि गलती नहीं हो सकती तुमसे, गलती हो तो अब करो मैं फिर लाजिम तुम्हारी खताएं भी नेकियों से बदल दूंगा। तवज्जो से सुने, क्योंकि ये जरा सी तवज्जो से ना नजर की इधर उधर होने से काफले नजर से उजड़ जाते हैं। सफर में सफर करते करते कोई मुसाफिर गलत के पास जरूरत से बैठ जाता है ना, उठता है तो सफर उस काफला जा चुका होता है, बाद आ जाता है। मेरे भी मुर्शिद साहब सही मिशन की पैदल हज पे गए थे, शाजी अल्लाह ने कहा हज करोगे, वो दरवाजे पर रहते थे, तो कहा हज करोगे तो दूर आना, ऐसे जाओ इनाम मान लिया, पैदल दंड हाथ में दे दिया, दो रुपये शायद दे दिया, बता दो सुनिए सही तरह याद नहीं किया, तो गए थे कहा आगे गए तो वो गर्मी लगी कुएं में नहा लेते पानी, वो पैसे भी गिर गए, पूरा सफर पैदल किया अल्लाह को। और पेशावर का बड़ा मशहूर वाकफ है, वो एक मौली साहब उनके मुर्शिद ने कहा जाइए उन साहब हज करने जाइए, कहा जाइए हज कर गए, निकल गए मुर्शिद ने कहा, चौक पे पहुंचे तो मौली की नमाज करो हो रहा था, नमाज तो पढ़ लू, उधर से काबुल से घोड़ों पे सवार काफले आ रहे, चले जाओ मौली साहब हम भी जमात शामिल होंगे, जमात कर रहा था तो नमाज पढ़ा था, तो उनसे पूछा आप कौन है क्या क्या, कहा मैं हज पे जा रहा हूँ, तो अकेले भी जाए नमाज साथ चले, वो सारा रास्ता नमाज में पढ़ाते रह गए। तो अल्लाह उसको बुलाए, यकीन एक लम्हे में दुनिया बदल जाती है। तो ये ख्याल बच्चों का कि नहीं बहुत सौ का होता है कि मरने के बाद क्या होगा क्या होगा क्या होगा, भाई पूरी फकीर है, खबरों से आगे टीवी प्रोग्राम चलता था तो फिर मैंने लाने की फकीर रिकॉर्ड की, ये खबरों से तो आगे कुछ नहीं बता सकते, हम खबरों से आगे बताते, खबर से आगे क्या बताएंगे, हर खबर पिछली होती है, कितनी भी ब्रेकिंग न्यूज हो एक लम्हे बाद की नहीं होती है, पहले की होती है, और जो हमारे पास खबरें आई हैं वो सारी बात की खबरें, पिछली की भी है बाद की भी है, ये भी कुरान शरीफ की तिलावत अल्लाह हु अकबर, अल्लाह ने बड़ा पक्का वादा किया है कि हम जमीन जो है कभी मिलते मौत भी नहीं है, ना हम हैं हमारे घर वाले छुपाए क्यों रहते यार, खाली थे नहीं छुपाते मरी भी छुपाए तो अल्लाह ने वादा किया कि बेशक हम जमीन की विरासत सालिहीन को देंगे, फिर आबिदीन का भी जिक्र किया। अब मुझे तवज्जो से बताइए, आप बताइए कि जमीन के हुकूमत जो मिलती है ये सालिहीन को मिलती है, जितने बादशाह बैठे सालिहीन बैठे आबिदीन बैठे हैं, यार ये विरासत के लिए विरासत वो है जो अल्लाह को देता है, वादा है हमारा, वादा है बड़ा पक्का वादा है कि जमीन की हुकूमत हम सालिहीन को देंगे, वो जो आबिदीन है उनको देंगे अल्लाह अकबर, तो पता चला ये कोई और विरासत है जो ये खिलाफत इलाहिया है अल्लाह अकबर, जो नबूवत रिसालत की शक्ल में रही है और उसके बाद जो वली अल्लाह की शक्ल में रही है हुजूर ख्वाजा फाजना ख्वाजा वली अब्बास ख्वाजा हसन सनवी मोहिद्दीन चिश्ती सुल्तान उल हिंद हैं, ये है विरासत, ये है वो हुकूमत जो अल्लाह ताला सालिहीन को अता फरमाता है, जमीन पर जितनी हुकूमत है और फिर वो जिसे चाहते हैं हुकूमत अता फरमाते हैं। अब वो वक्त तो मिलते हैं कि मैं था टी वी पर रसके, लेकिन फिर भी आपको कोई माही साहब ऐसा लेकिन मैं कभी जिनका जिक्र उनका जिक्र तो करते दो, अब बहुत कुछ बोला फिर ये बोलना भूल गया मैं, ये टाइम ही नहीं मिलता ना, क्योंकि अभी विशेष जमेरात तो माशाल्लाह हमें छठी शरीफ आसान है मेरी, तो वो हजरत को तो जो हुकूमत है वो है वो तो हुकूमत देने वाले हैं, ख्वाजा साहब देखिए ये भी गौस को तो और ये सब कुछ अपनी जगह है, गौस से आजम अपनी जगह है, लेकिन गौस कई होते हैं और ख्वाजा साहब तो वस्ती गौस बनाते हैं, जो हुकूमत देते हैं
शाहजी मोहसिन खान के विसाल के बाद मिटी हुई ख्वाजा साहब के यहाँ तो 200 के करीब उलमा और अल्लाह वाले उलमा जमा हुए हैं। ख्वाजा साहब ने पूछा कि शायद दुनिया के कोई साहबजादे औलाद में है तो बताया गया कि नहीं, उन्होंने शादी नहीं की थी उनकी औलाद ने, कहा तो उनके मुरीदों में तो उनसे करीब कौन है, तो बताया गया कि अब्दुल बसीर मियाँ। तो फिर आपने कहा कि अच्छा अब ये हुकूमत जो है वो अब्दुल बसीर मियाँ को दी जाती है और उसकी निशानी है कि मेरी जान नमाज उनको दे दें। वजह तो मुसल्ला मौजूद है, आसान है, पिछली जो रात को हमने ज्यारत की ये भूमि, हाँ आप रेडियो देखिए इन शाला फिर कभी मियाँ अब्दुल्ला साहब बयान कर रहे थे, मैंने कहा अलहमदिल्ला हमने तो ज्यारत भी की है तो बस वो भी जल्दी में आकर अभी बुला दें, फिर मसाला को आएगा कैसे वो भी दो भाई ने हिम्मत की घर जाके लेकर आए और मुस्लिम सब ने ख्वाजा साहब की कदमों और सजदों के निशान उस मुसल्ले में डाल दिया। और अभी हाल में ही एक दो साल साल में होंगे क्योंकि बड़े आसान में भी दर्द कराई गई थी, उस वक्त फ्रेम और उसमें नहीं था, कभी कभी महफूज नहीं था, मुसल्ले मुसल्ला था। तो अब जब उसको महफूज कराया गया तो जो केमिकल करने वाले थे उसको महफूज करने वाले थे, उस शख्स ने देखिए वो भी कैसा हुनरमंद, उसने जानमाज को जो हरम की खाट पर या किस चीज पे देखे कहा कि ये जानमाज जो है ये 600 साल से पहले की नहीं है, अब तो 800 साल हो गए, 633 हिजरी सर। तो उसने देख के बताया कि ये जानमाज जो है तो 600 साल से पहले की नहीं है। तो ये तो नकद सौदा है, अल्लाह ताला जमीन की हुकूमत सालेही को देखता है, मगर हम ये पार्टी वाली हुकूमत समझते हैं, इसमें देखें ना कौन सा है कौन है वो है यार, हमें से कोई वो नहीं है। अब इसका तवज्जो भी ना दे एक बात में, आप दोस्तों आज भी बहुत हालात खराब है और दिन रात मीडिया इसी में लगा हुआ है, ये पार्टी उसने पैसे जमा, ये हमारा और आपका बहुत जाया हो रहा है, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है, ये तो आते जाते रहते हैं, हमें तो कोई मैं जुमला हर्ज करता हूँ ना, आप कहा किस इलाके में रहते हैं कि कौन सा थाना लगता है, ये याद रखें, ये याद रहे ना रहे कि थाना कौन सा लगता है, ये याद रखिए कि आस्थाना कौन सा, किसी न किसी आस्थाने से वाबस्ता हो जाए, आपका अकीदा आपका अमल वही होता है जो आपको किसी सूरत से मिलता है, माँ बाप दे दें, बाप सारे भी मुर्शिद के बराबर है, माँ बाप आपको कोई इल्म दे दें, कोई मुर्शिद आपको मिल जाए, जब तक आपको इल्म नहीं मिलेगा अकीदा नहीं मिलेगा तो आप खुद कैसे ठीक होंगे, खुद बहुत तो ठीक नहीं हो सकते। मेरी बहनें बड़े शौक शौक से यहाँ महफिल में तो आती हैं, लेकिन इनसे ये खुद महफिल में शरीक होना सवाब तो सब कुछ सही है, लेकिन अगर आप अपने बच्चों की तरबियत खुद नहीं करेंगे, स्कूल पर मदरसे भी छोड़ा हुआ है या बाप ने माँ पे छोड़ा हुआ है, इस दौर में बाप ने अपनी औलाद से बिल्कुल ताल्लुक जो है वो तोड़ लिया है, माँ है और फिर वो कार्टून है और दूसरे मीडिया बच्चे को उधर बिठा दिया और टैग खेलने के लिए दे दिए, लेकिन अगर बाप तवज्जो नहीं देगा तो तरबियत जो है वो बाप की तरबियत जो है अशिया को भी बैठी तो नबी फी उम्मती का मकाम मजबूत होता है, बाप अपने घर में ऐसा है जैसे नबी उम्मत के दरमियान हो, आप अपने बच्चे को कार्टून से नहीं बचा सकते, टैब से नहीं बचा सकते, मोबाइल गेम से नहीं बचा सकते, अगर बचा सकते हैं तो सिर्फ एक ही बात है कि बाप अपने बेटे को लेके बाहर घूमने के लिए निकले, सैर के लिए निकले, बाप में लेके निकले, बाप अपने बेटे को लेके कहीं महफिल में जाए, लेकिन अगर तुमने अपने बच्चों को वक्त नहीं दिया और वो गुमराह हो गए बाकी हो गए तो उसके बाद फिर तावीज़ लेने आसान आ जाते हैं, अगर बेटा नालायक हो गया तुमने बेटे के साथ किया, तुमने वो बच्चे से यही कहते कि जो बेराग अभी है हमें कुछ तकाजों की कमी है और वो तकाजे माँ तो बेचारी चूल्हे में लगी हुई है और बच्चों को भी संभाल रही है सब कुछ कर रही है, लेकिन आज इस दौर का बाप जो है वो बहुत ही गैर जिम्मेदार है, बहुत ही गैर जिम्मेदार है, आपको अपनी जिम्मेदारी समझ, और जाहिर है कि बच्चे जो है वो देख कर जैसे देख कर इंसान बनता है, तो आप जिस ऐसे हालत में आप रहना पसंद करेंगे बच्चे भी रहना पसंद करेंगे, तो के वास्ते इन महफिलों में आने के बाद जब जाएं तो अपने बच्चों की तवज्जो करें, उनको थोड़ा सा वक्त दीजिए, ये तो अल्लाह का वादा है कि ज़मीन
یہ وراثت ہم صالحین کو دیں گے. اور سورۃ الانبیاء ہے یہ, اللہ نبیوں کا ذکر ہے, اور سورۃ الانبیاء میں اللہ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ شان بیان کی ہے, ایسی شان نہ پہلے کسی کی بیان ہوئی نہ آگے کسی کی بیان ہوئی, اور اس سے زیادہ کیا ہو سکے. وہ رب العالمین ہیں اور حضور تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں. عالم اللہ کے سوا ہر شے عالم ہے, ایک ذرہ بھی عالم ہے, 18,000 عالم جو ہے نا, تو ہر شے بھی ایک عالم ہے, اور کوئی شے ایسی نہیں ہے جس پر حضور کی رحمت نہ ہو, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وجود غیر حسی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی صفات کا مظہر بنایا ہے. میں گفتگو کو سمیٹوں گا, پہلے اس لیے کر لیتا ہوں تاکہ ذہن اور دل تیار ہو جائیں, جب منظوم کا نام پڑھا جائے تو پھر ذرا طبیعت جو ہے وہ جھومے, بغیر جھومے میں اللہ اکبر کام نہیں بنتا ہے. ہمارے یہاں تو بغیر چوکھٹ چوئے بھی کام نہیں بنتا. اور یاد رکھیے کہ چومنا کبھی شرک نہیں ہو سکتا, جس چیز کو آپ چوم سکتے ہو وہ کبھی خدا نہیں ہو سکتا. جس چیز کو چوم سکتے ہو وہ کبھی بھی رب نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر, کہ کیا پائتی کو چوم سکتے ہو, چوکھٹ کو نہیں چوم سکتے, بڑے بڑے مولانا کہہ رہے ہیں چادر کو نہیں چوم سکتے, اس کو نہیں, دیوار کو, چوکھٹ کو, کیا بات کرتے ہو یار, کمر کو چوم. جملہ یہ ہے کہ جس چیز کو تم چوم سکتے ہو وہ خدا نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر, شرک ہو ہی نہیں سکتا. اللہ, اور جب تک روح جسم پہ غالب نہیں آئے تم جھوم نہیں سکتے. یہ صرف دیکھنے کا سننا سنانا ہے بیان, لیکن ابھی بھی ان جملوں میں بھی جس کو مزہ آ رہا ہے وہ جھوم رہا ہے, جس کو مزہ نہیں آ رہا بت والا بیٹھا. روح غالب آتی ہے نا, روح غالب آتی ہے تو جھومتا ہے. اللہ اکبر, اور کم از کم راشا سا تو بدن میں آتا ہی نا, جس کو کبھی اللہ اس کے رسول کا ذکر سن کے راشا نہ آیا ہو. اللہ ہو, نماز میں یہی آیت تھی قاری صاحب نے پڑھی, اور ہمارے ایک بہت بڑے قاری صاحب آتے تھے جمعے میں, انہوں نے نماز پڑھ کے منہ سے ذکر لیا سبحان اللہ. قاری نے پڑھا وہ ماسٹر نا منہ ذکر لیا سبحان اللہ اللہ اکبر. تو بات تو وہ ہے کہ آدمی جھوم جھوم جائے, غالب آ جائے. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اس کی من میں گفتگو اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ آپ ذہنی طور پر دلی طور پہ تیار ہو جائیں کہ ہم کچھ جو کچھ حاصل کرتے ہیں وہ کسی کے بغیر ہمیں نہیں مل سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اللہ ہے, اللہ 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 ہے, ایک دم سے اپنی ذات اور صفات کیا بیان کروں, کچھ بھی اس کے بارے میں بیان کرنا کچھ کچھ ذات صفات اور علیحدہ نہیں کر سکتا. اور دیکھیں اظہار جو ہے اس کی صفات کا ہے, اور صفات کا اظہار بھی بغیر دخول و شمول کے ہے, ظہور ہے, ظہور ہے. اور جب ظہور ہوتا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ چیز اس میں ہو. سورج سورج ہے, آئینہ آئینہ ہے, آئینے میں سورج نظر آتا ہے, سورج ہوتا نہیں ہے. بغیر دخول و شمول کے اللہ کی صفات کا ظہور ہے, اور ظہور یہ نہیں ہے کہ وہ خود اس میں موجود ہے, بلکہ ظہور یہی ہے کہ وہ چیز ایسی صاف ہو جائے کہ جو اس کے سامنے ہو وہ اس میں نظر آئے. اور یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت بڑی بات ہے. اللہ اکبر, آپ کی بات اور یہ اللہ, قیامت تک سلسلہ جاری ہے, ہم اب شادی میاں تک پہنچنا ہمارا مشکل ہے, لیکن بہرحال اپنے پیا نظام جس کو بھی پایا ہو اس کا تصور کریں, اور اسی میں سب کچھ دیکھیں, اسی میں سب کچھ پائیں, اللہ کا نور سمجھیں اور سب کچھ سمجھیں. اللہ اکبر. تو یہ کیا بات ہوئی, کوئی خواجہ صاحب کو اللہ کا نور کہہ رہا ہے, کوئی غوث پاک کو, کوئی دادا صاحب کو کہہ رہا ہے, بھائی یہ تو آپ نے اللہ تعالیٰ کو بھی بہت تقسیم کر دیا. استغفر اللہ, ایک شیشہ رکھا ہو تو اس میں سورج نظر آئے, دو رکھ دو اس میں نظر آئے, ایک لاکھ شیشے رکھ دو ہر شیشے میں سورج نظر آئے گا, اور سورج تقسیم نہیں ہوتا ہے. آپ کا شیشہ صاف ہو جائے, آپ کا شیشہ صاف ہو جائے, یا پھر کوئی صاف شیشہ آپ پہ کرن ڈال دے تو آگ لگ جاتی. وہ بچپن میں کھیلتے تھے کہ روئی لے کے اور شیشے کو دھوپ میں ایسے اینگل سے
पढ़ती थी तो जरा हॉस्पिटल को जल जाती, आग कहाँ से आ गई, अल्लाह करो हम भी दूर सूरज है अल्लाह, लेकिन जो पास का शीशा था ना उसने समेट के किरण डाल दी। और ये कोई माशाल्लाह के साथ अभी दीदी रात कर रहा था हमारे माशाल्लाह प्रधान लाइए प्रधान माशाल्लाह दुआ कर दिए आइए आइए अस्सलाम वालेकुम इंसानी में ज्यादा अस्सलाम वालेकुम पहचाना वो इसे बोला अल्लाह वो अल्लाह आई थी माशाल्लाह बिस्मिल्लाह अल्लाह अल्लाह अभी कितने महीने के साथ 3 महीने के अंदर अल्लाह हू अल्लाह नजर से सलाम होता है बच्चों को सलाम दे तो अजीब होता है कि देखे कितने लोगों को घबराई ली जब तक दुनिया में एक बच्चा भी पैदा हो रहा है यकीन रखिए कि कुदरत मायूस नहीं हुई। जब तक दुनिया में एक बच्चा पैदा हो रहा है कुदरत ये शायद अब ठीक हो जाए ठीक हो जाए अल्लाह अकबर। तो किसी एक खाई ने करो हमारे दिल की तरफ हो जाए तो इश्क की आग बुझ जाती है। हाँ बोलने का मौका क्या समझते क्या है लोग आग इश्क फाजिल साहब इश्क की आग लगा ये तो बहुत बड़ा काम होता है। और आग का काम ये है कि अपने माँ से बाप सबको जला देती है छोटा हो या बड़ा हो पहली मंजिल हो या दूसरी मंजिल हो कुछ नहीं देखती मुक्तदी हो तो मुंतही हो मोहब्बत आग लगा दे पहले दिन या आखिरी दिन अपने सेवा सबको जला देते हैं लेकिन ये इश्क बोली है आला हजरत भी ऐसे अजीब और गरीब है वो कहते हैं कि ऐ इश्क तेरे सस्ते जलने से छुटे सस्ते वो जो आग बुझा देगी वो आग लगाई गाली है जो आग को बुझा देगी वो आग लगवाग लगाए। और ये कोई स्विमिंग पूल नहीं है मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता हजरत ये वो मिलता हूँ मिलता हूँ फिर आऊंगा इंशाल्लाह मैं पता नहीं कि ये टाइम मिला तो आऊंगा। ये कोई स्विमिंग पूल है ये छोटे उसमें तैर रहे हैं बड़े तैर रहे हैं ये आ गए ना अल्लाह इसको लग गया इसको लग जाती है अल्लाह अकबर। ये कोई स्विमिंग पूल का खेल नहीं है अल्लाह अकबर ये इश्क की आग है ख्वाजा साहब ने इसमें नजर डाली अकबर। और ये अल्लाह ने हम तुम्हें कहूँ तो शाजी ने अल्लाह तला ने बीत में कोई आया रनूट तमाशा घर लोगों को खुश करने वाला तो उससे खुशकस्मती थी शाहजी में गया उधर भी हल्के की तरफ चली गई तो उसने क्या किया उसने रूमाल लिया एक दूसरे से बांध दिया दूसरे बांध दिया दूसरे बांध दिया दूसरे बांध दिया और फिर उसका एक साथी आया कोई ढूंढ रहा है ढूंढ रहा है तो उसने पूछा क्या ढूंढ रहे हो कहा मेरा गधा खो गया है वो ढूंढ रहा हूँ तो इसने कहा मेरे तो सारे बंदे गए हैं तो बड़े नवाबों के हाथों से मेरी बात छूट गया लेकिन शादी को अंदाज पसंद आ गया अल्लाह के मेरे तो बंदे हुए अल्लाह अल्लाह मेरे तो बंदे हुए तो शादी ने मुझे ऐसी नजर डाली कि बस वो शादी में जाने के हो गए हैं और कमरे में बंद करके रखो अल्लाह खूब इज्जत करते हैं कमरे से बाहर ऐसे पना हुए अपने मुशक्कों से। तो ये हुकूमत जो इज्जत अल्लाह ताला सालिहीन को अता फरमाते हमारे तिब्बत अब्दुल अजीज मियां साहब के दादा जान अब्दुल बसीर ने अंदर तो ये कैसे जैसे वो शादी मियां 9 साल वो 3 साल और अब्दुल करीम ने भी 3 साल और उसके पौधे पे रहे तो असल ये मैं असल वो नहीं बताता आलमाना तशरीफ समझिएगा बल्कि एक बात है ना
کہ زمین وعدہ ہے اللہ کا کہ زمین پر حکومت صالحین کو دے گا, تو یہ بات تو طے ہو گئی کہ یہ نہیں یہ تو دنیا میں ہمارے نہیں. ٹھیک ہے, ہم اپنا کام کریں, اپنا کام کریں, ہمیں کوشش کرنا چاہیے, ڈھونڈنا چاہیے ان صالحین کو جن کو اللہ نے حکومت دی ہے اللہ, اور یہ سلسلہ ٹوٹے گا نہیں اللہ, اس کے قریب ہی حضور کی وہ شان جو تمام عالموں کے لیے رحمت ہے. پتہ چلا کہ اس طرح اللہ کی رحمت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس رحمت کا مظہر عدم ہے, اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت العالمین کا مظہر وہ صالحین ہیں جو زمین کے اصل وارث ہوتے ہیں. اور کمال یہ ہے کہ ان وارثین نے کبھی دعویٰ نہیں کیا, سب کچھ کرام زندہ مردہ کو زندہ کیا, سب کچھ کیا لیکن دعویٰ نہیں کیا کہ میں نبی ہوں, میں یہ ہوں, وہ ولی ہوں, اللہ ہوں, اللہ ہوں. خواجہ صاحب سے آخری بات, کیونکہ خواجہ صاحب کو خواجہ صاحب سے کسی نے پوچھا حضرت یہ آپ کو اتنا بڑا مقام کیسے ملا, فرمایا کوئی خاص بات نہیں, لوگ نماز پڑھتے میں بھی نماز پڑھتا, روزے میں بھی روزہ رکھتا ہوں, کوئی خاص بات نہیں. ہاں لیکن ایک بات ہے کہ میں نے کہیں 20 سال یا 12 سال تک 20 سال اپنے مرشد کے ساتھ ایسے گزارے ہیں کہ جلدی ہی انگیٹھی سر پہ رکھ کے چلتا, کیونکہ اس زمانے میں ماچس تو تھی نہیں, اگر وضو کے لیے پانی چاہیے گرم پانی کہاں سے لائیں, آگ بجھ جائے. ابھی بھی پاکستان جب بنا تھا شروع میں تو استری وغیرہ میں جب کوئلے کی استری چلتی تھی تو ایک چنگاری اس کی جلدی رہنے دیتے تھے, پھر دوبارہ چولہے میں ایک وہ رہنے دیتے تھے کہ اگر ضرورت پڑے تو اس سے جلا لیں. تو خواجہ صاحب نے کہا یہ کام کیا میں نے کہ 20 سال اپنے مرشد کے ساتھ سفر میں رہا اور ہمیں جلتی بھی اللہ ہمیں تھی سر پہ رکھ کے چلتا تھا کہیں محسوس نہیں. اور واقعہ بھی ہے لیکن میرا آزمائی تو طرح کر گئے, لیکن خواجہ صاحب خود آزمائش نے اور اب وہ بھی اپنے مرشد کی طرف سے جو باتیں تھیں اس کی اللہ کی آزمائش, اللہ اکبر, اللہ والوں سے عقیدہ بھی آزمایا جاتا ہے, ہم کو اس سے کامیاب نہیں ہوئے مولانا. اس کے دین کیا کہتے ہیں آج کے دو آزمائش میں, یعنی آزمائش اللہ کی طرف سے ہے, سبحان اللہ, آپ اچھے وکیل بن جائیں گے اللہ تعالیٰ سے. اللہ اکبر, ہم تو اپنے مرشد سے عقیدے میں آزمائے جائیں تو اس میں پتہ نہیں پاس ہوں گے نا, ہم اپنے والدین سے محبت اور خدمت میں آزمائے جائیں تو پتہ نہیں پاس ہوں گے نہ پاس ہوں. اللہ تعالیٰ سے اللہ ہے, اللہ تعالیٰ ہم پہ تو رحم فرمائے اور رحم بھی فرماتا ہے اور غفور رحیم ہے اور معاف کرتا ہے, اور ہمیں زندگی سے جو زندگی کا جانا ہے اس میں اس کی رحمت اور بے قرار اور بے پناہ ہے اللہ اکبر. لہذا آئیے مل جل کے ہم اس طرف چلیں اور محبت کے راستے پہ چلیں. نماز تو بالکل جو تو شریعت بہت ضروری ہے, جو چیزیں ہٹا ہے جن کا علم ہونا چاہیے, ایک تو اللہ تعالیٰ کی معرفت ہونی چاہیے, اور معرفت تو بہت بڑی بات ہے, اتنی ہونی چاہیے کم از کم کہ اللہ ہے. خواجہ صاحب سے کسی نے کہا حضرت میں معرفت حاصل کرنا چاہتا ہوں, فرمایا سب سے بڑی معرفت تو تم کو حاصل ہے. کہا کیا حاصل ہے؟ کہا لا الہ الا اللہ, سب سے بڑی معرفت یہی معرفت ہے. اللہ اکبر, اور محمد رسول اللہ کے بغیر یہ معرفت حاصل ہوتی نہیں ہے, تو اللہ کی ذات کی معرفت حاصل ہوتی ہے, اس کی تجلیات اور صفات کی معرفت حاصل ہونا چاہیے, وہ سب ولیوں سے ملتی ہے, اور اس کے احکام کی معرفت حاصل ہونا چاہیے, وہ نبی کی زبان سے ملتی ہے. یہ جملے اپنی جگہ کلی اور قانون ہے حضرت, اللہ کے ولی پہ ایمان ہماری معرفت وہ ہے, کیسا ہے کہ انہیں تو نہیں جانتا. میں تو بادل میں کہتا ہوں میں اللہ کو جانتا ہوں, میں اللہ کو مانتا ہوں اور مانتا ہوں بھی تو حضور کو مان کر مانتا ہوں, اور اگر صفات و تجلیات اور یہ اس طرح
تو اب شوق ہو تو پھر اولیاء اللہ کی صحبت ہے کیا کرے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسی اللہ کے بندے کو کیسے رنگا کہا جاتا ہے. آپ کی آنکھیں پہچانیں گی اور اس کی شفقت سے یہ سمجھیں, جب اس کی شفقت دیکھیں گے تو آپ کو اللہ کی شفقت محسوس ہوگی, اللہ کی رحمت محسوس ہوگی. جب کوئی ولی کامل شفقت فرماتا ہے, کرم فرماتا ہے, اللہ اکبر, تو اس پھر اس کے احکام کی معرفت ہے اور احکام کی معرفت صرف نبی کی زبان سے حاصل ہوتی ہے. وہ چاہے قرآن ہو, وہی مطلوب ہو یا وہی غیر مطلوب ہو, نبی کی زبان کے بغیر اللہ کے حکم کی معرفت حاصل نہیں ہو سکتی. کوئی کتنا بھی بڑا بات ہے اللہ نے حکم دیا یہ کرو, تو حضرت احکام کی جو بات ہے وہ صرف نبی کی زبان سے ہے. جو اولیاء اللہ کی بات ہے اسے الہام کے احکام جو ہے وہ صرف نبی کی زبان سے, اور الہام ہے وہ ولی کی زبان سے بھی ہوتا ہے, لیکن وہ تو خود اولیاء مشکل میں ہو جاتے ہیں کہ یہ جو مجھے بات ہے وہ یہی ہے رحمان کی طرف سے ہے کہ شیطان کی طرف سے ہے, مشکل میں تو وہ پڑھتے ہیں. اور ایک بات اور عرض کر دوں کہ ہر شخص مشکل میں ہوتا ہے پھر آرام ملتا ہے, ہر ولی پہلے قبض میں ہوتا ہے پھر بست ملتا ہے. سے دیکھو حالات کی شکایت کرو, حالات میں مانتا ہوں پریشان ہوں, ارے یار کیوں نہیں پریشان ہو گئے, یہ تو پہلا مرحلہ ہے. وہاں سے پوچھو اتنی تکلیف گزاری تو ایک پھول ملا ہے, اللہ اکبر, تم گاڑی بندے مکان دکان کروڑ روپے پیسے, اللہ اکبر, ذرا سی پیشانی بھی شکر بھی نہ آئے اور تمہارے مکان بھی ہو جائے, دکان بھی ہو جائے, پیسے بھی ہو جائے, کس چکر میں ہو؟ ہر شخص پہلے پریشان ہوتا ہے, پھر جب اس کو دروازے کھلتے ہیں بالکل روحانیت میں بھی پہلے وہ قبض میں ہوتا ہے, راستہ نہیں ملتا, دل نہیں کھلتا, دل سمجھ میں نہیں آتے. جو دنوں تلاشی ہمیں ہمارے ماں باپ کا احسان کہ مرشد مل گئے, بلا دیا انہوں نے, ہاتھ تھما دیا, ورنہ تم ایک دفعہ سوچو کہ تم اب نکلو کسی مرشد کی تلاش, کیسے کیسے دکانیں ملیں گی, کیسے کیسے بورڈ ملیں گے, کتنا مشکل ہے, کہیں غلط پھنس گئے تو اللہ اکبر, یہ ماں باپ کا احسان ہے کہ ہمیں صحیح جگہ مل گئی. اللہ, اور میں یہ تو کہہ نہیں سکتا, آپ سب مسلمان حضور کی امت میں پریشان تو وہ ہے انسان ہے لیکن پریشان ہے جنہوں نے ابھی تک حضور کو نہیں پہچانا, نہیں پریشان کی, اللہ کی معرفت حاصل نہیں کی ہے, پریشان تو وہ ہے. اسی طرح مسلمان پریشانی میں ہوتا ہے, ایسے روزگار ہدایت کے لیے ہونا چاہیے پریشان کہ کوئی ہادی ملے, کوئی مرشد ملے, کہیں سے کوئی آواز آئے, اور بڑی بڑی آوازوں والوں کے جواب میں عجیب و غریب بات بس کہیں اور ختم کروں. ایک محفل تھی, میں محفل میں اناؤنسمنٹ کر رہا تھا تو بہت بڑے کامل بزرگ تھے, تو حضرت رحمان سردج شریف کوٹ مٹھے شریف حاضر حسن قصری کی آخری اولاد, اتنے سلسلے میں آخری تھے, تو وہ آئے ہوئے تھے, ساری محفل میں عمدے رہے, ہم لوگ اعلان نماز ہیں, اس کے بعد لوگوں نے کہا دعا آپ کی, اکیلے میں دعا میں نہیں کروں گا, آپ لوگ ان سے واقف نہیں, میں آپ سے واقف نہیں ہوں, آپ لوگ لمبی لمبی دعائیں مانگتے ہیں, میں تو خاموشی سے مانگتا ہوں, چپ ہو کے مانگتا ہوں, تو آپ کو مزہ نہیں آئے گا میرے ساتھ دعا مانگنے میں. لوگ کہا نہیں نہیں حضرت دعا تو آپ ہی مانگیں گے, اب بوڑھے آدمی تھے سبھی بات کر رہے, درمیان میں بٹھایا ہوا تھا, تو بس ہم نے کہا حضرت نہیں بابا ماں دعا تو آپ مانگے, کہہ رہے اچھا میرے ساتھ دعا مانگنی ہے, تو ایک شہزے کی آنکھیں بند کر لیں, منہ بند کر لیں, جی سر جھکا لیں اور دل سے مانگیں, خاموش سب خاموش ہو جائے, آنکھیں بھی بند کر لیں. اچھا آنکھیں بند کر لیں, لیکن ابتدائی زمانہ تھا, اسٹیج پہ بیٹھا ہوا تھا, اسٹیج والوں کو وہ کیفیت حاصل نہیں ہوتی جو عوام کو ہوتی, وہ دوسرے سے دیکھتے, تو میں آنکھیں کھول کے دیکھتا بھی رہا کہ کیا کر رہے تھے, دیر ہوگی چپ بیٹھے بیٹھے رہے, اچانک ایک ایسی آواز نکلی, ہو گئی
کہ سارا مجمع اٹھ کر ان کے قدموں میں گر گیا. میں بھی وہاں مائک پہ بیٹھا تھا, اس میں گر گیا, پتا نہیں کیا ہوا, میں وہاں سے اٹھا ان کے قدموں میں گر گیا اور وہ رونا شروع ہو گیا. وہ مجمع تنبل ہو گیا, روتے روتے لوگوں کی حالت ہو گئی. اللہ اکبر. کچھ دیر بعد اس کے بعد ہم نے وقار صاحب خالد محمود کو بھی گواہ ہیں, کہا کل ناشتہ ہمارے ساتھ کر دیجیے, میں ادھر آ کے ٹھہرا ہوں. تو خیر ہم ناشتے میں جا رہے تھے تو راستے میں وقار اجمیری صاحب نے کہا کہ رات بڑے میاں نے بڑا تماشا کیا. تو خیر جب وہاں پہنچے, پاؤں سے وہ معذور تھے, جب بیٹھے بیٹھے پاؤں ختم ہو گئے تھے تو وہ صاحب سے اٹھے, ہم نے خوش آمدید کہا. ہم لوگ جیسے ہی بیٹھے تو انہوں نے کہا رات ٹائم کم تھا اور نہ تماشا تو ہوتا. منہ دیکھنے لگے, ٹائم تو کم تھا پر تماشا ہوتا. پھر اس کے بعد خود اپنی کاٹ کیسے کی, یعنی میرے پیر بھائی قبرستان میں رہتے تھے, اب بھی رہتے ہیں قبرستان. تو ایک دن میں اسے ملنے گیا تو مجھ سے کہنے لگے یہ ہو ہو کی سزا تو بہت آتی ہے, کہیں سے ہوں کی سزا آنی چاہیے. ہو یہ ہو یہ پہ تماشا دکھا رہے تھے نا, تو وہ اور پہنچے لیتے. انہوں نے کہا یہ ہوں کی سزا تو بہت آتی, اللہ اکبر, کہیں سے ہوں کی سزا. تو یہ حوالے ہیں جو بندے کو خدا سے ملا رہے ہیں. اسی کیفیت کو بڑھانے کے لیے اگر مل جل کے کوئی کلام پڑھ لیں, دیکھیے تلاوت بھی ہو گئی, ذکر بھی ہو گیا, نعت شریف بھی ہو گئی, اگر تو یہ کوئی ایسا گلدستہ پڑھا جائے جس میں دشا تم ہی پڑھ رہا ہے اور جمشید کو مل کے پڑھ سکتے ہیں. بس ٹھیک ہے, دوشی میں نام آپ پڑھ لیں, پڑھ لیں. شادواباد ہر دم رہے یا خدا, شادواباد ہر دم رہے یا خدا, شاہ جی کا بسیری ادیری چمن, شاہ جی کا بسیری ادیری چمن, خوب بھولے پرے روز افزوں رہے, خوب بھولے پرے روز افزوں رہے, مسکراتا رہے شاہ جی کا چمن, مسکراتا رہے شاہ جی کا چمن, شاد و آباد ہر دم رہے یا خدا. ابر رحمت جہاں پر ہے سایہ فگن, ابر رحمت جہاں پر ہے سایہ فگن, ہے یہ وہی بسیری قدیری چمن, ہے یہ وہی بسیری رشیدی چمن, آپ آقا بھی ہے آپ داتا بھی ہے, آپ آقا بھی ہے آپ داتا بھی ہے, قابل دید ہے آپ کی
انجمن قابل دید ہے آپ کی انجمن شاد آباد ہر دم رہے یا خدا شاہ جی کا قدیری رشیدی چمن سب کو دیدار کی بھیک دے دو شاہ سب کو دیدار کی بھیک دے دو شاہ اپنا جلوہ سبھی کو دکھا دو شاہ اپنا جلوہ سبھی کو دکھا دو شاہ سب کی حاضر ہے سب ہی حاضر ہے دربار میں یا شاہ ڈال دو اپنا ان پہ لو آب دہن سب کی حاضر ہے دربار میں یا شاہ ڈال دو اپنا ان پہ لو آب دہن شادو آباد ہر دم رہے یا خدا شاہ جی کا پسیری رشیدی چمن نور کی بھیک دیتے ہیں شاہ و بدا نور کی بھیک دیتے ہیں شاہ و بدا آپ کے در سے یا مرشید باصفا آپ کے در سے یا مرشید باخود باصفا انتخاب قدیری کو کچھ ہو عطا انتخاب قدیری کو کچھ ہو عطا تاکہ ہو جائے محشر میں یہ بھی مگر تاکہ ہو جائے محشر میں یہ بھی مگر خوب پھولے پھلے روز افزو رہے مسکراتا رہے شاہ جی کا چمن شاد آباد ہر دم رہے یا خدا شاہ جی کا بصیری رشیدی چمن یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نسبت پیو خالا سلامت رہے نسبت پیر خالا سلامت رہے نسبت میرے پلے میرے پلے
جاگیر ساری حیدر کی اجارا علی کا ہے جاگیر ساری حیدر کی اجارا علی کا ہے رب کا جہان سارے سارا علی کا ہے رب کا جہان سارے کا سارا علی جاگیر مصطفیٰ کی ہے اجارا علی کا ہے کس کی مجال ہے جو سہے ضرب حیدری کس کی مجال ہے جو سہے ضرب حیدری مرتا نہیں مٹتا ہے جو وارا علی کا ہے ہے جو مارا علی کا ہے رب کا جہان سارے کا سارا علی کا ہے
یعنی کہ پھر سے دور دوبارہ علی کا ہے. دور دوبارہ علی کا ہے رب کا جہاں قریب کشتی کنارہ علی کا یعنی قریب کشتی کنارہ علی کا ہے رب کا جہاں سارے کا سارا ہے یعنی قریب کشتی کنارہ علی کا کے بارے میں انتظار ہے اور ممکن ہے کہ تشریف لا چکے ہوں لیکن ہم یقیناً یقینی کہا جا سکتا کہ آ گئے ہیں یا ظاہر بھی ہو گئے یہ اور ظہور کے لیے تو بہت اچھی طرح عقیدہ رکھیے کہ جب تک کہ اعلان نہ ہو اور وہ خود بھی اعلان نہیں کریں گے وہ سلسلے کے بزرگ ہوں گے ان کے مریدین ہوں گے وہ حرم شریف میں موجود ہوں گے کہ کعبے کی دیواروں سے آواز آئے گی کہ یہ یہ مہدی ہے اس کے بعد اس سے پہلے کوئی خود اعلان کرے تو صحیح نہیں ہے یا میں کسی کو پہچان لوں کہ یہ نہیں وہ خود نہیں پہچانیں گے کہ میں اس سے حجابات حجابات فرشتے آ کے بتائیں گے اللہ تعالیٰ حجابات میں رکھتا ہے اور جب وہ چاہے گا تو وہ ظاہر ہوں گے اور ہم کو تو دعائیں کرنی چاہیے کہ اللہ ہم کو ایسی بڑی آزمائشوں سے محفوظ رکھے. مسلمانوں کے جو دو طبقے ہیں ان میں ایک کشاکش چلتی رہتی ہے. سب سے بڑی کشاکش جب ہوگی کہ جب امام مہدی علیہ السلام جو اعلان فرمائیں گے تو اب جو بہت سخت ماننے کا دعویٰ ہے نا تو وہ حیران ہو جائیں گے کہ یہ وہاں کیسے ہو گیا. ہماری جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو بنی اسرائیل ایمان نہ لانے کی وجہ یہ بھی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کے واسطے آج تک سارے نبی ہمارے آئے جی یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں آئے صاف تو یہ ایک اسماعیل السلام کی اولاد میں کیسے ہو گئے. تو اسی طرح جب امام مہدی علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اعلان فرمائیں گے اور وہ بڑی مشکل گھڑی ہوگی اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش سے بچائے. ہمیں تو ولی پر حق سچے پیر دامن ہم تھامے رہیں. ہم کیا ہماری زندگی کیا کلمے پہ جیے کلمے پہ مر جائیں ہمیں پھیل جائے ہماری کر پائے. من کنت مولا ہو نبی کی شان والا ہے حال میں دامن نہ چھوڑانا
یا غوث نسبت حل قبضوشی کا بھر میں رکھ لینا اپنے دربار مجھے پھر بھی بھلانا یا غوث اپنے دربار ہمیں پھر بھی بھلانا یا غوث میری آنکھوں میں میرے دل میں جگر میں رہنا جان بن کر میری رگ رگ میں سمانا یا غوث تیرے نانا کی سخاوت کی قسم ہے تجھ کو تیرے نانا کی سخاوت کی قسم ہے تجھ کو امداد میری قبر میں آنا یا غوث تیرے امداد میری قبر میں آنا یا غوث سارے خواجوں کا خواجہ ہے ہمارا خواجہ میرے آقا کا دلارا ہے میرے دل کو بھی کرو عشق سے روشن نور عشق میرے دل کو بھی کرو عشق سے روشن نور عشق لاکھوں بدلے ہے تیرا پا کے اشارہ ہند دونوں ہی تیرے ہیں تم ہی ہو وارث اب دونوں کو بچا لیجے خدا را خواجہ آج محفل پہ کرم کر دو تو فعل مرشد آؤ آجا نظارا خواجہ آؤ آجا سبھی کر لے نظارا خواجہ سارے خواجہوں کا خواجہ ہے ہمارا خواجہ میں تھا ادب کے ساتھ آخر میں تبر بند چند کلمات کے لیے حضرت صاحب دادا نور میاں فرد حمید دامت پر تعلیم سے خاص کرتا ہوں کہ وہ چند کلمات ہمیں عنایت فرمائیں اس کے بعد سلام دعا شہر فاتحہ جو سب سے جو شکریہ